बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आपके सामने मालियात फ़िक़्ह के दुरूस का सिलसिला शुरू है और ये इस सिलसिले का छठा दरस है। इस दरस में भी इजाब व क़बूल ही के हवाले से जो मसाइल रह गए हैं वो हम कवर करेंगे इंशाअल्लाह, और ये इस सिलसिले का आखिरी क्लिप होगा इंशाअल्लाह। अगले क्लिप में फिर एक नया मौजू हम शुरू करेंगे। इजाब व क़बूल के हवाले से ये 21वां मसला है और ये बहुत अहम मसला इस हवाले से है कि ये बहुत सारी जगहों में और सूरतों में इसकी ज़रूरत पेश आती है, और वो ये है कि मालियाती मामलात में कभी गैर संजीदा इजाब व क़बूल भी किया जा सकता है। गप शप में एक आदमी कह दे कि ये चीज़ मैंने बेच दी और दूसरा कह दे कि ख़रीद ली, तो इस तरह जो नॉन सीरियस ऑफ़र और एक्सेप्टेंस है, इजाब और क़बूल है, तो उसका क्या हुक्म होगा। तो नाज़रीन, ये उसूल ज़हन नशीन करना चाहिए कि इजाब व क़बूल के मुअस्सर होने के लिए संजीदगी ही ज़रूरी है। सीरियसनेस के साथ जो इक़दामात होंगे तो वो शरअन मोतबर होंगे। लिहाजा अगर मामला करने वाले पहले से ये समझौता कर ले कि हम किसी वजह से, मसलन किसी क़ानूनी मजबूरी की वजह से या और किसी दूसरे दबाव के तहत सिर्फ दिखावे के लिए ज़ाहिरी तौर पर मामला करेंगे, हकीकत में ये मामला हमारा नहीं होगा, तो इस तरह का जो समझौता इन्होंने आपस में किया है, जो कंप्रोमाइज़ किया है, तो इसके बाद ये जो मामला करेंगे तो वो शरअन काबिल एतबार नहीं होगा। इसको फ़िक़्ह की इस्तिलाह में हज़ल कहा जाता है। तो हज़ल की मज़ीद तफ़सीलात हम बेफ़ासिद में इंशाअल्लाह पेश करेंगे, लेकिन यहाँ ख़ुलासा ये हुआ कि हज़ल के साथ और गैर संजीदगी के साथ जो इजाब और क़बूल है उसका शरअन कोई एतबार नहीं है। अलबत्ता इस मसले की थोड़ी सी मज़ीद वजाहत ये है कि अगर एक फ़रीक़ संजीदा हो और दूसरा गैर संजीदा हो और पहले से कोई समझौता इन्होंने नहीं किया, तो फिर यह मामला मोतबर होगा। और जो गैर संजीदा आदमी है वो ये नहीं कह सकता कि भाई मैं तो संजीदा नहीं था, मैं तो गपशप लगा रहा था, इस कहने का कोई एतबार नहीं होगा। अगर दूसरा आदमी संजीदगी के साथ इसकी बात ले रहा है या इसको कबूल कर रहा है या उसको ऑफ़र कर रहा है, तो इसका जो संजीदा न होना है, इससे मामले के हतमी होने पर और दुरुस्त होने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसके लिए ज़रूरी है कि दोनों ही गैर संजीदा हो इस मामले में और दोनों को ये बात मालूम हो। तो ये एक उसूल है ज़िमन में एक और। इस हवाले का जो इजाब व क़बूल के मसाइल है, इसका 22वां मसला ये है कि इजाब और क़बूल ख़ुद करना कोई ज़रूरी नहीं है, एजेंट के ज़रिए से भी ये मामला किया जा सकता है। बल्कि कोई भी मालियाती मामला जैसे कि आदमी ख़ुद कर सकता है, तो वकालत के ज़रिए से भी ये मामला अंजाम दे सकता है कि ख़ुद मुवक्किल बन जाए और किसी को वकील बनाए। और मामले में जो आदमी वकील होता है तो तमाम इख्तियारात फिर उसी की तरफ मुंतकिल होते हैं और जो मामले की ज़िम्मेदारियाँ हैं वो भी उसी की तरफ मुंतकिल हो जाते हैं। तो जब तक वकील वकालत के मामले पर बरक़रार है तो उसका जो अंजाम दिया हुआ मामला है वो मुवक्किल के हक़ में एक वाजिबुल अमल चीज़ होगी, वो फिर उससे इनकार नहीं कर सकता। अलबत्ता वकील के हवाले से ये सूरत भी पेश आ सकती है कि मुवक्किल जो है इसको माज़ूल कर ले। तो जब वो माज़ूल करेगा तो ज़ाहिर बात है कि फिर उसके बाद उसके जो अफ़आल है वो मुवक्किल की तरफ जो प्रिंसिपल है उसकी तरफ मंसूब नहीं होंगे। अलबत्ता माज़ूल करना ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सराहतन उसको कह दे कि मैंने तुझे माज़ूल किया है। अगर मुवक्किल किसी मौके पर ख़ुद उस चीज़ के फ़रोख्त करने का मामला कर ले और वकील के इल्म में न लाए, तो इससे वकील ख़ुद ब खुद माज़ूल होगा। मसलन अगर वकील ने वो चीज़ बेची हो किसी और को और मुवक्किल ने वो चीज़ बेचती किसी और को, तो इस तरीके से जो मुवक्किल का किया हुआ मामला है वो अगर पहले हो चुका है तो फिर वकील के किए हुए मामले का कोई एतबार नहीं होगा, इल्ला ये कि ये साबित हो जाए कि वकील का जो मामला था वो मुक़द्दम था, पहले था, तो फिर ज़ाहिर है कि वकील का मामला तो मुवक्किल ही का शुमार होता है। तो फिर मुवक्किल को दोबारा मामले का ऑप्शन और इख्तियार नहीं रहता। लेकिन अगर मुवक्किल ही ने पहले मामला कर लिया तो वकील ख़ुद ब खुद माज़ूल समझा जाएगा। तो इसी तरह जो मसला हमने पहले पढ़ लिया है, सुन लिया है कि अगर किसी को मैसेंजर पैगाम रसा बनाया जाए और उसके ज़रिए से मामला कराया जाए तो जैसे कि वो दुरुस्त है।
تو اس میں بھی معزول ہونے کی جو بات ہے اصول ہے وہ یہی ہے جو وکیل کے معزول ہونے کا اصول ہے کہ اگر اس کو معزول کیا جائے یا جو آدمی ہے وہ خود ہی معاملہ کر لے تو وہ جو پیغام پہنچانے والا ہے اس نے جس کو پیغام پہنچایا ہے وہ ساری چیزیں لغو ہو جائیں گی اور اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہے گی۔ ناظرین، ایجاب و قبول کے حوالے سے ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ بعض اوقات ایک چیز کے حوالے سے ایک سے زائد بار آفر اور ایکسیپٹنس کا معاملہ ہوتا ہے۔ مثلا میں کہہ دوں کہ یہ گاڑی میں نے آپ کو 1 لاکھ میں بیچ دی اور آپ نے کہا قبول کر لی، بعد میں کسی موقع پر میری رائے بدل جاتی ہے اور میں کہتا ہوں کہ وہ گاڑی میں 2 لاکھ میں آپ کو دیتا ہوں اور آپ کہتا ہے کہ مجھے منظور ہے، تو اس صورت میں جب ایجاب و قبول الگ الگ کیا جائے اور دہرایا جائے اس کو، تو جو سابقہ معاملہ ہوا تھا وہ معاملہ خود بخود کالعدم ہو جاتا ہے اور یہ جو نیا معاملہ ہے یہی معتبر ہوتا ہے، اور اس میں جو بھی شرائط طے ہوئی ہو، جو بھی قیمت طے ہوئی ہو، جو بھی اثاثہ مبیع طے ہوا ہو، یہ سب چیزیں وہی معتبر ہوں گی جو اس نئے ایجاب و قبول کے معاملے میں ہوا ہے، تو اس میں اس دوسرے معاملے کا ہی اعتبار ہوگا۔ البتہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کوئی نیا آفر اور ایکسیپٹنس نہیں کرتا بلکہ اس سابقہ معاملے میں تھوڑی سی ترمیم کر لیتا ہے کہ مثلا میں آپ کو کہہ دوں کہ وہ جو چیز میں نے آپ سے خریدی ہے 1 لاکھ میں، تو اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی آپ ملا کر مجھے دے دیں، وہ تو 1 لاکھ میں مہنگی ہے، اور آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ دوسری چیز بھی آپ اسی میں شمار کر لیں یا میں قیمت میں اضافہ کر لوں، تو اس طرح کے جو معاملات ہیں یہ کوئی نیا معاملہ تو شمار نہیں ہوگا۔ البتہ اس طرح جتنی بھی ترمیمات ہوں گی تو سابقہ معاملے کا حصہ بنے گی اور ان پر ایسا ہی عمل درآمد لازم ہوگا جیسے کہ معاملہ کرتے وقت جو بات طے ہوتی ہے وہ لازم ہوتی ہے، واجب العمل ہوتی ہے، تو بعد میں یہ جو اضافہ جات کیا جائے تو ان کا بھی یہی حکم ہوگا۔ ایجاب و قبول کے حوالے سے ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ کبھی فاسد معاملہ آدمی کرتا ہے، تو یہ بات ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ عملی لین دین کے ذریعے سے بھی معاملات ہوتے ہیں، لیکن اگر کسی فاسد معاملے کے بعد لینا دینا ہو چیزوں کا تو اس کو نیا معاملہ شمار نہیں کریں گے، تو اس کو تو نیا معاملہ شمار نہیں کریں گے، لیکن اگر ایک فاسد معاملہ ہوا ہے اور اس کو نظر انداز کر کے دوبارہ ایک نئے سرے سے نئے ایجاب و قبول کے ساتھ ایک نیا معاملہ کیا جائے تو یہ پھر اس فاسد معاملے کا تسلسل شمار نہیں ہوگا بلکہ ایک مستقل معاملہ ہوگا، اور اس کا وہی حکم ہوگا جو عام معاملات کا ہوتا ہے کہ اگر یہ بذات خود صحیح ہے تو پھر صحیح رہے گا، اگر اس میں بھی کوئی خرابی ہے تو ایک الگ بات ہو جائے گی، لیکن سابقہ معاملے کا جو تأثر ہے وہ اس معاملے میں نہیں آئے گا۔ ایجاب القبول کے حوالے سے ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ مائنر جو نابالغ ہے وہ اگر ایجاب و قبول کر لے، خرید و فروخت کا کوئی معاملہ کر لے تو اس کا کیا حکم ہے؟ تو نابالغ کے 2 درجات ہیں، ایک تو وہ ہے جس میں وہ سمجھدار بالکل بھی نہ ہو، اس کو چھوٹی موٹی چیزوں کا سمجھ بوجھ بھی حاصل نہ ہو، تو اس کے کیے ہوئے معاملے کا تو اعتبار ہی نہیں ہے، لیکن اگر وہ بچہ سمجھدار ہے، پروڈنٹ ہے اور وہ خرید و فروخت کے جو بنیادی باتیں ہیں ان سے واقف ہے اور واضح جو نفع اور نقصان ہے اس کو سمجھ سکتا ہے، تو پھر اس کے انجام دیے ہوئے معاملات میں تفصیل یہ ہے کہ اگر وہ ولی کی اجازت سے ایسا کرے تو پھر ٹھیک ہے، اور ولی سے مطلب یہ ہے کہ اس کا والد ہو، دادا ہو، یا ان کے علاوہ جو بھی اس نابالغ کے اموال کی نگرانی کرنے والا جو گارڈین شپ کرنے والا ہے وہ ہو، تو اس کی اجازت سے اگر وہ کوئی معاملہ کرے گا تو معتبر ہوگا، لیکن اگر بچہ اپنے سر اور اپنے بہاپ پر ہی یہ معاملہ کرے، کوئی مالیاتی معاملہ کرے، چیز خرید لے یا بیچ لے، تو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا۔ اس میں ولی کی اور جو گارڈین ہے اس کی اجازت ضروری ہے، البتہ اس کی جو اجازت ہے وہ کبھی صراحتاً ہوگی اور کبھی جو ہے نا وہ ضمناً اجازت ہوگی کہ مفہوم ہو کہ اس کے کسی عمل سے کہ وہ گوئے کہ اجازت ہی دے رہا ہے۔ مثلاً اگر وہ بچہ اپنے مالی سرپرست کے سامنے، مثلاً اپنے والد کے سامنے کوئی خرید و فروخت کا معاملہ کر رہا ہو اور والد اس کو دیکھ رہا ہو اور وہ اس پر کوئی اعتراض نہ کرے تو یہ اس کی طرف سے اجازت ہی شمار ہوگی اور یہ معاملہ بھی موجود مانا جائے گا، درست مانا جائے گا۔ تو ایجاب و قبول کے حوالے سے یہ اہم مسائل تھے اور یہ مسائل سیکھنا اور سمجھنا از حد ضروری ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ایک ہی پوائنٹ پر
جو خرید و فروخت کے معاملے کا ایک سٹیج ہے، اس پر فقہ کی کتنی زیادہ تفصیلات ہمارے سامنے فقہاء نے ذکر کی ہے، تو ہم اس کی قدر کریں، ان مسائل کو سمجھ لیں۔ اور یہ ہر مسئلہ یہ ضرورت کی چیز ہے، لیکن جب صورت واقعہ پیش آئے تو تب آدمی کو محسوس ہوتا ہے کہ یہاں وہ فلاں اصول فٹ ہوگا، یہاں فلاں اصول منطبق ہوگا۔ تو اس تعلیمی نقطہ نظر سے آپ یہ مسائل سیکھتے جائیں اور سنتے جائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔